नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आज की वीडियो कुरान पाक के तीसरे सिपारे के मुतालिक है। इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा आसान अल्फाज में मुख्तसर अंदाज में आप लोगों को तीसरे सिपारे का खुलासा बयान कर सकूँ। तीसरे सिपारे के पहले हिस्से में सूरत बकरा का आखिरी हिस्सा मौजूद है, जो कमोबेश तकरीबन 7.5 रुकूआत पर मुश्तमिल है। इससे पहले दोनों सिपारों में सूरत बकरा को बड़ी तफसील के साथ बयान किया गया। सूरत बकरा के इस आखिरी हिस्से में आयतुल कुर्सी जैसी आयत भी मौजूद है, जो कुरान पाक की सबसे बड़ी आयत है और इसको मरकज़ी हैसियत हासिल है, और ये कमोबेश तमाम मुसलमानों को ज़ुबानी याद होती है। सूरत बकरा के इस आखिरी रुकू में आखिर में 2 आयात हैं, आमन रसूल से लेके आखिर तक। इनके बारे में है कि अल्लाह ताला ने पूरा कुरान पाक जो है आप अलैहिस्सलाम के सीना अनवर पर ज़मीन पर नाज़िल फरमाया, और ये जो आखिरी 2 आयतें हैं ये मेराज के शब अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को तोहफ़तन हदिया की। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस शख्स ने रात को बिस्तर पर सोते हुए, हदीस पाक का मफ़हूम बयान कर रहा हूँ, कि जिस शख्स ने रात को बिस्तर पर लेटे हुए सोते हुए इन 2 आयात को पढ़ लिया, गोया कि उसने कुरान पाक का तिलावत का हक़ अदा कर दिया और सारी रात उसको कुरान पाक का सवाब मिलता रहता है। ये अल्लाह के नबी ने फरमाया है। आगे आगाज़ में अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैंने जितने भी अम्बिया को दुनिया में भेजा है, जितने भी रसूलों को, उनमें से बाज़ को बाज़ पर जो फजीलत दी है वो मैंने दी है, वो मेरी तरफ से है। इसके बाद अल्लाह ताला ने आयतुल कुर्सी का जिक्र फरमा दिया, उसमें अल्लाह ताला ने अपनी तारीफ़ को बयान कर दिया। उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तकरीर को जिक्र कर दिया। उसके बाद अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद को बयान कर दिया। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का जो किस्सा है वो बता दिया कि कैसे उनको मौत की वादी में जो है सुला दिया, और फिर पूछा कि कितने अरसा आप सोए रहे हैं। कमोबेश अल्लाह ताला ने उनको 100 साल जो है मौत की वादी में जो है सुलाए रखा। और अल्लाह ताला की करनी देखें कि अल्लाह ताला ने उनके जिस्म अतहर को भी कुछ नहीं होने दिया, और उनके साथ पास जो खाना था उसको भी बिल्कुल गलने या सड़ने नहीं दिया, बिल्कुल वो वैसे ही तरोताज़ा पड़ा रहा। उनके पास जो एक गधा था अल्लाह ताला ने उसको मिट्टी में मिला दिया। जब अल्लाह ताला ने इनको उठाया तो फिर उस जो गधा था उसको भी ज़िंदा कर दिया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं ऐसे ही जो है मुर्दों को ज़िंदा करता हूँ। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सवाल का भी जवाब दिया कि जब उन्होंने फरमाया कि रब्बी यारिनी, कि मैं देखना चाहता हूँ, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि भी 4 परिंदे ले आओ। वो 4 परिंदे ले आए, इनको ज़बह किया गया। अल्लाह ताला ने कहा कि इनको आपस में मिला के इनको चोटियों पर फेंक दो। उन्होंने फिर उस 4 परिंदों को जो है वो चोटियों पर जो है वो फेंका। तो उसके बाद अल्लाह ताला ने आवाज़ दी, हुक्म हुआ, नाजिल हुआ, तो वो 4 परिंदे जो हैं उड़ के आए, आपस में मिल गए, और अल्लाह ताला ने उनको दोबारा ज़िंदा कर दिया। इसके बाद अल्लाह ताला ने अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करने वालों के मुतल्लिक़ जो है बशारत दी है कि जो लोग अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करते हैं, तो अल्लाह ताला ऐसे ही हैं जैसे हम ज़मीन के अंदर जो है एक जो दाना बोते हैं तो उसके बाद कितने हज़ारों दाने निकल आते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे जब मेरे रास्ते में तुम खर्च करते हो तो मैं तुम लोगों को ऐसे ही अता करता हूँ। इसके उलट जो लोग एहसान जतलाने के लिए खर्च करते हैं, लोगों को दिखाने के लिए खर्च करते हैं, उनके लिए बड़ी वईद है अल्लाह ताला के यहाँ कि अल्लाह ताला जो है उनको इस चीज़ को बिल्कुल भी कबूल नहीं फरमाते। उसके बाद जो है अल्लाह ताला ने जो है तकीदन ये भी बता दिया कि ये जो शैतान मरदूद बदबख्त है, ये तुम्हारे दिलों में इस बात को डालेगा कि तुम माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करोगे, ये कम हो जाएगा, तुम फ़कीर हो जाओगे, मोहताज होगे। भी ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला के रास्ते में जो अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करता है तो अल्लाह ताला उसको उससे बढ़कर अता करते हैं। ये अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमा दिया है। उसके बाद अल्लाह ताला ने सूद खाने वालों के मुतल्लिक़ बता दिया कि जब ये आखिरत में आएंगे तो इनके ये मखबूतुल हवास हुए होंगे, इनके दिमाग जो हैं वो शल हुए होंगे। शल इनके दिमाग क्यों हुए होंगे? क्योंकि जब दुनिया में इनसे कहा जाता था कि सूद को छोड़ दो, ख़त्म कर दो, तो ये उनकी बातों को बिल्कुल भी नहीं सुनते थे, उनकी बातों को मानते ही नहीं थे कि इनकी बात भी जो है वो मानने वाली है या नहीं। वो अपनी बातों में लग जाते थे, बहस मुबासा करते थे, अपने दिमागों को बंद कर लेते थे, क्योंकि उनको दुनिया में जो है वो माल नज़र आता था, डबल ट्रिपल माल नज़र आता था, इसलिए उन्होंने उनकी बात को नहीं सुना। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इनका जो दिमाग है उनको मैं शल कर दूँगा। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं वमन आदा फ़उलाइका अस्हाबुन नारि फ़ीहा हुम फ़ीहा खालिदून, कि आयत का पस मंज़र ये है कि बस ये सूद की वजह से ये लोग जो है जहन्नम में होंगे और हमेशा रहेंगे। कि सूद जो है कितनी बड़ी लानत है कि जिसको आज हम बग़ैर किसी वजह से लोगों को दे भी रहे हैं, लोगों से ले भी रहे हैं। तो भाइयों दोस्तों, सूद से जो है इस लानत से हमें बचना चाहिए, बहुत ख़तरनाक चीज़ है। उसके बाद अल्लाह ताला ने फिर गुस्से का इज़हार फरमाया कि मैं सदक़ात और खैरात को बढ़ाता हूँ और सूद जो है उसको हम मिटाता हूँ। फिर अल्लाह ताला फरमाया ईमान वालों से कि भाई अगर तुम लोगों ने कोई सूद वाला मामला कर लिया है तो उसको जो है वो ख़त्म कर दो, सूद ख़त्म कर दो, अपने पैसे जो है जो अपना माल है उसको वापस ले लो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो फिर तुम्हारी मेरे अल्लाह के साथ और अल्लाह के नबी के साथ जो है वो खुली जंग है। उसके बाद अल्लाह ने फरमा दिया कि तुम जो अपना काम है
وہ اس میں کسی کو اگر آپ نے لین دین کیا ہوا ہے تو اس پہ کسی گواہوں کو مقرر کر لو، 2 مردوں کو، 1 مرد 2 عورتوں کو، اور جو بھی معاملہ کرنا ہے وہ عدل و انصاف کے ساتھ کرو، اور گواہوں کو مقرر کرو اور گواہوں کو بلاؤ۔ اور گواہوں کے بارے میں یہ فرما دیا اللہ تعالیٰ نے کہ جب تم گواہی کے لیے آؤ تو یہ نہ دیکھو کہ سامنے ہمارے رشتہ دار بیٹھے ہیں اور بھاگ جاؤ، نہیں، جو گواہی ہے، جو حق ہے، اسی کو ہی جو ہے وہ بیان کرو، کہ جو کوئی بھی ہے گواہی کو چھپائے گا تو یہ تو اس کے پھر دل کا گناہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فرماتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آخری جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کو، اپنی علم کو، اپنی مغفرت کو، اپنی رحمت کا ذکر جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، قرآن پاک کی عظمت کو بیان فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مجھے اتنا پیارا ہے، جو لوگ بھی ہے اس پر ایمان لے کے آتے ہیں وہ مجھے بڑے اچھے لگتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے اندر دعا کا طریقہ بتا دیا کہ دعا کو کیسے مانگا جائے، کہ دعا میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ربنا ربنا، جو ہے جو انسان جو اللہ تعالیٰ کا نام لے کہ اللہ تعالیٰ کو پکار کر دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول و منظور فرماتے ہیں، کہ آخر میں یہی دعا مانگی کہ اے اللہ ہمارے اوپر کرم کر، ہمارے اوپر رحم فرما، اور یا اللہ مشرکین کفار کے مقابلے میں ہماری مدد فرما، کہ اللہ تعالیٰ نے ایک دعا مانگنے کا مکمل طریقہ بیان کر دیا ہے۔ یہ جو قرآن پاک کی 2 آخری آیتیں ہیں سورۃ بقرہ کی، تو میری آپ سب سے التماس ہے کہ قرآن پاک کا پہلا رکوع سورۃ بقرہ کا اور یہ سورۃ بقرہ کا آخری رکوع جو ہے اس کو زبانی یاد کریں۔ تیسرے سپارے کے اندر ہی چونکہ سورۃ آل عمران جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، اس کی جو یہ بھی جو ہے مدینہ منورہ میں نازل ہوئی، اس کی بھی جو ابتدا ہے وہ حروف مقطعات سے ہے، اور یہاں پر اللہ تعالیٰ پھر فرما رہے ہیں کہ یہ جو قرآن پاک ہے یہ پہلی کتابوں کی جو ہے وہ تصدیق کرنے والی ہے۔ قرآن پاک جو کہ ہدایت کا سرچشمہ ہے، جو شخص بھی ہے جو قرآن پاک سے ہدایت لینا چاہے گا اس کو پوری کی پوری مکمل ہدایت جو ہے وہ ملے گی، اور مسائل کا جو اختلاف ہے اس کے لحاظ سے یہ کتاب جو ہے وہ فرقان کا درجہ بھی رکھتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرمایا کہ جن لوگوں کے دلوں میں کج روی ہے، جن لوگوں کے دلوں میں اس چیز کی کج روی ہے تو قرآن پاک کے متعلق، تو وہ قرآن آیات کے مطابق اپنے عقائد کو ٹھیک نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے دلوں میں کج روی ہے، وہ قرآن پاک کے مطابق اپنی زندگی کو نہیں گزار سکیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اس کے الٹ جو جن کے دلوں میں کج روی نہیں ہے، ضد نہیں ہے، اناد نہیں ہے، تو وہ جو ہے اللہ تعالیٰ وہ قرآن پاک کے مطابق ہی اپنی زندگی کو جو ہے گزارتے ہیں اور قرآن پاک کے مطابق ہی اپنے اعمال بناتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آگے جو ہے کفار اور مسلمانوں کے بارے میں ذکر کر دیا کہ مسلمان جو ہے وہ ہمیشہ کی نعمتوں میں رہیں گے، مزے کریں گے، نہروں وہاں پر جو ہے دودھ پیے وہ نہریں، شہد کی نہریں ہوں گی، اور ان کو پاک صاف پاکیزہ بیویاں دی جائیں گی۔ پھر کفار کو بھی بتا دیا کہ جو کافر لوگ ہیں یہ ہمیشہ کی جو ہے جہنم میں رہیں گے اور ان کو وہاں پر ہمیشہ جو ہے سزائیں ملتی رہے گی، ان کا یہی ٹھکانا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آگے آیت میں فرما دیا الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اے اللہ ہم ایمان لائے، ہمارے جو گناہوں کو وہ معاف فرما دے اور ہمیں عذاب سے بچا۔ یہ مومنین کی آگے علامتیں بیان کر دیں کہ مومنین جو ہے وہ صبر کرتے ہیں، بے صبرے نہیں ہوتے، کہ وہ سچ بولتے ہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولتے، اللہ کے حکموں کی پاسداری کرتے ہیں، اللہ کے حکموں کے آگے باغی نہیں بنتے، بغاوت نہیں کرتے، اور جب نیکی کرتے ہیں تو اس کے اوپر تکبر نہیں کرتے، اور سحری کے وقت اٹھ جاتے ہیں اللہ کی عبادت کے لیے، وہ دن گئے تک جو ہے وہ سوئے نہیں رہتے، نحوست نہیں پھیلاتے۔ پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے آگے جا کے یہ بیان کر دیا کہ یہ جو دین اسلام ہے یہی سچا دین ہے، یہی بہترین دین ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگے ایک اعلان فرما دیا اللہ کے نبی سے کہ ان کو بتا دو کہ میں ہی مالک الملک ہوں، کہ تمام سلطنت جو ہے وہ میں ہی لوگوں کو دیتا ہوں، میں ہی ان سے لے لیتا ہوں، میں ہی جس کو چاہے عزت دیتا ہوں، جس کو چاہے ذلت دیتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی اعلان کروا دیا کہ جو شخص بھی ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے یا جو مجھ سے راضی ہونا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کے نبی کی اطاعت کرے، اللہ کے نبی کو جو ہے اللہ کے نبی کے حکموں پر چلے، ان کی مطابق زندگی گزارے، تو اس اللہ کے نبی کی رضا میں میری رضا ہے۔ دیکھو دوستوں کہ اگر اللہ کے نبی کی ہم اطاعت کریں گے، ان کی سنتوں پر چلیں گے، تو پھر ہی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں ملیں گے۔ تو پھر آگے جا کے اللہ تعالیٰ نے حضرت عمران علیہ السلام کا جو ہے وہ قصہ بتا دیا کہ ان کی بیوی جو تھی حضرت ہینا، تو انہوں نے دعا کی اللہ تعالیٰ کے نظر مان لی، اس بات کی نیاز مانگی کہ اللہ میرے پیٹ میں جو بھی کچھ ہے تو میں اس کو تیرے راستے میں تیرے مطلب دین کے لیے اس کو آزاد کر دوں گی۔ تو یہاں پہ اس چیز کا پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی بھی نیاز ہے، کوئی بھی جو مطلب کہ نظر ہے تو وہ صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ماننی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے ہی مانگنی چاہیے۔ تو جب وہ پیدا ہوا تو دیکھا تو وہ تو بیٹی تھی، بیٹا نہیں تھا، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَىٰ، کہ نہ ہوگا لڑکا جیسے یہ لڑکی، کیونکہ وہ لڑکی پیدا ہو گئی تھی۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ جو بھی ہے میں اللہ تعالیٰ سے راضی ہوں، اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں جو ہوں میں راضی ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میرا بندہ میرے ہر کام سے راضی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ دیتے بھی اسی کو ہی ہیں۔ پھر آگے جو ہے وہ انہوں نے اپنی بیٹی کو اللہ کے دین میں جو ہے وہ اپنی بیٹی کو جو اللہ کے دین کے لیے آزاد کر دیا، بھیج دیا حضرت زکریا علیہ السلام کی کفالت میں۔
تو انہوں نے پھر یہ بھی دعا کی کہ اللہ میری بیٹی کی جو آنے والی اولاد ہے اس کو بھی محفوظ فرما اور اس کو بھی محفوظ فرما. اور حضرت زکریا علیہ السلام نے جب حضرت مریم علیہ السلام کی جو پرورش کو دیکھا، ان کے ایمان کو دیکھا، تو انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی اور بیٹا مانگا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حضرت یحییٰ جیسا بیٹا جو ہے وہ عطا کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا بیٹا عطا فرمایا. ان کو اللہ تعالیٰ نے نبوت دی، ان کو جو ہے مقدس اس دور میں جو کتاب انجیل جو کتاب ہے، مقدس کتاب ان پر نازل فرمائی. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر اس پارے کے آخری رکوع ہے نا، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ تمام انبیاء سے عالم ارواح میں عہد لے لیا کہ جو میرے جو نبی ہیں آخر خاتم النبیین وہ تم سب کے نبی ہوں گے اور تم اور آخری پیغمبر ہوں گے. یہ عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء سے جو ہے عہد لیا. ان کا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابھی وہ تمہارے درمیان نہیں، وہ سب سے آخر میں آئیں گے، تو تم سب سے بعد میں آئیں گے. اور اس بات کو جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں معراج کی رات جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس بات کو ثابت کر دیا کہ وہ اللہ کے نبی کے جو ہے انہوں نے باتوں کو مان لیا. اور اللہ کے نبی نے وہاں پر جا کے جب مسجد اقصیٰ میں جو ہے وہ امامت کے تمام انبیاء اللہ کے نبی کے پیچھے تھے. اور اللہ تعالیٰ نے آگے یہ بھی فرما دیا کہ جو اسلام میں رہے گا وہ اسلام میں، جو اسلام سے نکل جائے گا وہ مردود ہو جائے گا، لعنتی قرار دے دیا جائے گا، کہ ہمیشہ اس کے اوپر جو ہے وہ لعنت برسے گی اور وہ ہمیشہ کے خسارے میں چلا جائے گا. یہ تھا ہمارے آج کے تیسرے سپارے کا خلاصہ. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا. جزاکم اللہ خیرا، احسن الجزا.